الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائل ولا يحصي نعماءه لا طول ولا يؤدي حقه المجتهد الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين وعلي أبا القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله أن يذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين صلى الله عليه وسلم کھڑے ہو جاتے تھے یہ بیٹی کے رشتے سے کھڑے نہیں ہوتے تھے
بلکہ عطائے الہی آ رہی ہے, اور اللہ کی جب عطا آئے گی تو اس کے احترام میں نبی کھڑے ہوں گے, ورنہ ہر باپ پر مستحب کم سے کم ہو جاتا, سنت کم سے کم بن جاتا کہ اپنی بیٹی کا احترام کرے. اللہ نقل بڑا حسین جملہ لکھتے ہیں, نقل صاحب فرماتے ہیں کہ یہ جو مودت آپ قربا کی آئے تھے, آئے قربا آئے مودت, یہ جو اللہ کہہ رہا ہے کہ قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربیٰ, میرے حبیب ان سے کہہ دو مجھے رسالت کی بس کچھ نہیں چاہیے سوائے یہ کہ قربا سے مودت کرو. تو یہ قربا کا ترجمہ جب کرتے ہیں کہ میرے خراب داروں سے مودت کرو, تو یہ ترجمہ ٹھیک نہیں ہے. اللہ نے کب کہا ہے کہ نبی کے خراب داروں سے مودت کرو؟ مطلق لفظ ہے مودت فی القربیٰ, حکم دے رہا ہے اللہ, بیان کر رہے نبی. تو اگر یہ نبی کے خرابت دار مراد لیے جاتے ہیں تو اللہ کے خرابت دار بھی تو مراد لیے جا سکتے ہیں. اور کر رہے ہیں صاحب دقت بیٹھے ہوئے, مجلس سننے والے لوگ بیٹھے ہیں, میں کچھ عرض کر رہا ہوں. یہ نقن صاحب فرماتے ہیں کہ یہ قربت آپ نے کیسے ترجمہ کر دیا کہ نبی کے خرابت دار, آیت مطلق ہے, جب نبی کے خرابت دار مراد دی جا سکتی ہے تو اللہ کے خرابت دار بھی مراد دی جا سکتی ہے. مگر اللہ کے خرابت دار اگر یہ ترجمہ نقن صاحب والوں میں کروں گے الا المودۃ فی القربیٰ, میرے نبی کی رسالت کے عوض اجرت کچھ نہ دو اسے سوائے یہ کہ جو مجھ سے سب سے زیادہ قربت رکھتا ہے اس سے مودت کرو. تو عزیزان گرامی بحث یہ ہوگی ہی نہیں کہ نبی کا خاندان, بحث تو یہ ہوگی کہ اللہ سے قرب کس کا زیادہ ہے. بڑا خاندان تو فلاں فلاں لوگوں کا بھی تھا, بڑا خاندان تو ان کا بھی تھا, بڑا خاندان تو فلاں قبیلے والوں کو بھی کہا جاتا تھا, بڑا خاندان بنی ہاشم کا بھی تھا. کہ نہیں, بڑے خاندان کی بنیاد میں نہیں, ثابت کرو اس پوری کائنات میں, اس پوری کائنات میں اللہ سے قرب رکھنے میں کوئی فاطمہ اور علی سے آگے ہے؟ کراچی میں ایک دیوبندی بھائیوں کے مدرسے میں جانے کا اتفاق ہوا, اسی ابا قبا کے ساتھ اپنی شناخت کے ساتھ گئے تھے. ویسے بھی ہم اپنی شناختوں کو ختم تو نہیں کرتے, اپنی نشانیوں کے ساتھ جیتے ہیں, اسی لیے دور سے شیعہ پہچانا جاتا ہے, اور شیعہ مارا بھی اسی لیے جاتا ہے کہ یہ اپنی نشانیوں کو بند نہیں کرتا. اپنی نشانیوں کے ساتھ جیتا ہے, دور سے جاتا ہوا چال بتاتی ہے کہ علی کا شیعہ جا رہا ہے, کپڑے بتاتے ہیں, حلیہ بتاتا ہے کہ علی کا شیعہ جا رہا ہے, پیشانی پر نور جیسا نشان بتاتا ہے کہ علی کا شیعہ جا رہا ہے. اور کہیں آپ تو اسی حلیہ کے ساتھ ہم پہنچے دیوبندی بھائیوں کے مدرسے میں, بہت ساری گفتگو رہی. ایک گفتگو کا عنوان یہ قرار پایا کہ جی آپ اللہ سے مدد کیوں نہیں مانگتے, علی سے مدد مانگتے ہیں. میں نے کہا یہ کس نے کہا آپ سے کہ ہم اللہ سے مدد نہیں مانگتے, یہ کس نے کہا آپ سے؟ یا اللہ مدد کی صحیح تصویر ہی تو یا علی مدد. جی دو دلیل دوں گا, ایک دلیل عقلی ایک دلیل نقلی. مدرسے کی زبان میں دلیل نقلی کو نقلی دلیل نہیں کہتے بلکہ حدیث کو کہتے ہیں نقلی دلیل. حدیث یعنی نقل ہونے والی بات, جو ہماری دلیل نہیں ہے, کسی نے ہمیں دلیل دی ہے اسے کہتے ہیں دلیل نقلی. احادیث دلیل نقلی ہے جی, وہ نقلی ہمارے پاس نقلی نہیں جی. ارے جی ایک حدیث ایک دلیل نقلی آپ کو دوں گا اور ایک دلیل عقلی. اور دلیل عقلی پہلے دے دیتا ہوں, ادھر مجھے یاد نہیں میں نے پہلے کون سی دی تھی جی. دلیل عقلی یہ ہے کہ اگر فرض کریں میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, میں ان سے کہوں کہ بھائی صاحب مجھے
ضرورت ہے، پریشانی ہے، مجھے کچھ رقم دے دیجئے قرضے کے طور پر، مدد کے طور پر، اور یہ کہیں اللہ سے مانگیے، اور میں ان سے کہوں کہ نہیں معاذ اللہ، اصل معاذ اللہ، میں بار بار معاذ اللہ اس لیے کہوں گا کہ یہ ویڈیو بن رہی ہے، کیمرے چل رہے ہیں مسلسل، کہیں ایسا نہ ہو کہ آدھا جملہ کاٹ کے میرا عام کر دیا جائے، معاذ اللہ میں ان سے کہوں کہ نہیں ہم اللہ سے نہیں مانگتے، معاذ اللہ ہم آپ سے مانگتے ہیں، تو یہ مانگنا کفر ہے، اللہ کو نفی کر کے، اللہ کو ہٹا کر کسی کو ماننا یہ کفر ہے۔ اور فرمایا، میں نے پھر ایک دن کہا تھا ان سے مجھے کچھ چاہیے، کہنے لگے اللہ سے مانگیے، میں نے کہا جی کل اللہ سے مانگا تھا معاذ اللہ، آج آپ سے مانگتے، کبھی اللہ کبھی آپ۔ تو یہ مانگنا ہے مگر یہ مشرکانہ انداز ہے، کبھی کبھی کے لیے اللہ نہیں ہے، اللہ پارٹ ٹائم کے لیے نہیں ہے، کبھی اللہ سے کبھی کسی اور سے، کبھی اللہ سے کبھی کسی اور سے، یہ مشرکانہ انداز دعا، نہ کافرانہ انداز دعا، نہ مشرکانہ۔ ایک اور بھی تو انداز ہے، میں نے جب آپ سے کہا کہ مجھے رقم چاہیے، بھائی نے کہا کہ میں اللہ سے مانگی، میں نے کہا میں اللہ ہی سے مانگ رہا ہوں، کہنے لگے آپ تو مجھ سے مانگ رہے، میں نے کہا آپ کو دیا کس نے؟ مدد مانگتے ہیں، تھک تو نہیں رہنا آپ، جب ہم مولا علی سے مدد مانگتے ہیں تو ہمیں 100% سے زیادہ یقین ہے کہ اللہ نے علی کو دیا ہے، جب اللہ نے میرے مولا علی کو عطا کیا ہے تو قرآن کہہ رہا ہے کہ ایک عام متقی، یعنی آپ متقی، ایک عام متقی کی صفت سورہ بقرہ کے پہلے ہی آیات میں اللہ بیان کر رہا ہے کہ وہ مما رزقناہم ينفقون، صاحبان تقوی کی نشانی یہ ہے کہ جب انہیں ہم عطا کرتے ہیں، اللہ کہہ رہا ہے متقیوں کو جب ہم عطا کرتے ہیں تو وہ بانٹ دیتے ہیں، عام متقی کو اللہ دے تو وہ بانٹ دے، جو امام المتقین ہو، ہم جب ہم مانگتے تو ہمیں، اب مشکل یہ ہے کہ مانگ ہم رہے ہیں مولا سے اور کفر اور شرک انہیں سمجھ میں آ رہا ہے، مانگتے تو ہمیں نا، ہم بتائیں گے نا کہ ہماری نیت کیا ہے، ہماری نیت عین توحید ہے، عین توحید ہے، فلسفے میں ایک اصطلاح استعمال ہوتی ہے عرض، اور ایک استعمال ہوتی ہے طول، یہ جتنے بھی مومنین بیٹھے ہیں یہ عرض میں بیٹھے ہیں، برابر برابر بیٹھے ہوئے ہیں، جب برابر برابر کسی چیز کو رکھیں گے تو حیثیت برابر ہوگی، اور اگر اوپر نیچے رکھیں گے تو حیثیت میں فرق ہوگا، ہم مولا علی سے مدد، اہل بیت سے مدد، اللہ کے عرض میں نہیں مانگتے، طول میں مانگتے، اور ایک دلیل نقلی سن لیجیے، میں نے ان سے کہا، اور بحث ہماری یہ تھی کہ جو اللہ سے سب سے زیادہ، جس کا اللہ سے قرب زیادہ ہوگا اسی کی مبتت واجب، اب ہم کسی کو نہیں روک سکتے کہ فلاں سے محبت مت کرو، فلاں سے محبت مت کرو، کس سے محبت کرنے کا حکم آیا ہے یہ مجھے نہیں پتا، مگر مجھے یہ پتا ہے کہ جو اللہ سے قرب زیادہ رکھتا ہے اس سے اللہ نے واجب کیا ہے کہ محبت کرو، اب کون ہے وہ اس کائنات کے اندر؟ تو اپنے بھائیوں سے میں نے عرض کیا کہ آپ کے یہاں حدیث قدسی ہے کہ اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ من اخلص للہ 40 یوما، جس نے اللہ کی خاطر 40 دن گزارے، تو یہاں مومن، سب مومن اگر 40 دن صرف اللہ کی خاطر زندگی گزارے، کھانا پینا، اٹھنا جاگنا، بولنا سونا جاگنا، کھانا پینا، چلنا پھرنا، ہر کام اللہ کی خاطر، کوئی غیر خدا کے لیے، صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے، صرف 40 دن کے لیے زندگی گزاری جائے، تو اللہ حدیث قدسی میں ارشاد فرماتا ہے جب 40 دن کی یہ ریاضت کر لے گا تو اس کا ہاتھ میرا ہاتھ ہو جائے گا، اس کی زبان میری زبان ہو جائے گی، اس کی آنکھ میری آنکھ ہو جائے گی، یہ جو چاہے گا ہو جائے گا، یعنی عام آدمی اگر اللہ کا قرب بڑھا کر 40 دن اللہ کی خاطر زندگی گزارے تو اس کا ہاتھ ید اللہ ہو جائے گا۔ تو میں نے اپنے دیوبندی بھائیوں سے پوچھا کہ یہ بتائیے، تاریخ ہے اسلام کے اندر کوئی ایک آدمی دکھائی دیتا ہے جس نے 40 دن تک اللہ کی خاطر زندگی گزاری ہوگی؟ تو ممکن ہے آپ کچھ نام لیں اور کچھ نام نہ لیں، لیکن اتنا یقین ہے کہ علی اور محمد اسے کہتے ہیں جس نے ساری زندگی اللہ کی خاطر،
ہے یا نہیں. طواف کرتے ہوئے سنی بھائیوں کی کتاب کی روایت ہے, ہمارے یہاں کی روایت نہیں ہے, ہماری کتابوں میں یہ روایت نہیں ہے, سنی بھائیوں نے لکھی ہے. ابن حجر مکی نے اس روایت کو لکھا ہے کہ حضرت عمر کا دور ہے اور ایک شخص طواف کرتے ہوئے کوئی ایسی حرکت کر بیٹھتا ہے کہ جس پر اس نے مولا علی کا تھپڑ کھایا, مولا نے اسے تھپڑ مارا, اور وہ ڈھونڈنے لگا کہ علی پر کہاں ہے, عمر کہاں ہے, اور حضرت عمر کے پاس جا کر کہنے لگا مجھے علی نے تھپڑ مارا ہے. حضرت عمر نے مولا کو ڈھونڈنا شروع کیا کہ علی کہاں ہے, وہ شکایت آیا تھا مولا ملے طواف کے اندر, تو اس نے کہا یا علی آپ نے اس شخص کو تھپڑ مارا ہے, یہ میرے پاس شکایت لے کر آیا. حضرت نے فرمایا ہاں یہ نام احرم کو بھول کے دیکھ رہا تھا. میں یہاں ایک جملہ کہتا ہوں نا, اگر کوئی نام احرم کو بھول کے دیکھ رہا ہو تو علی کا تھپڑ تیار ہے. جیسے ہی مولا نے فرمایا نا محرم کو بھول کے دیکھ رہا تھا میں نے اسے تھپڑ مار دیا, تو حضرت عمر نے فرمایا اس شخص سے جس نے تھپڑ کھایا تھا عین اللہ نے دیکھا ید اللہ نے مارا ہے. توجہ میری طرف ہے, اگر ہم اس دروازے پر بیٹھے ہیں تو ہمارا احساس یہ ہے کہ اس سے بہتر دروازہ نہیں ہے. دنیا انتہائی پریشانی کا شکار ہے, لیکن ہم انتہائی اطمینان کا شکار ہیں. اور فرمانے آپ حضرات میرے بھائیوں کو اگر بیٹھنے کی جگہ دے دیں, تھوڑا تھوڑا سا آگے آ جائیں اگر جگہ بنا لیں, سلوات پڑھتے وقت بھی پڑھوں تو آپ سنیں گے مجھے. اگر میں ایک لمبا سفر کر کے آ رہا ہوں, کوئی 10 گھنٹے کا سفر کر کے پہنچا ہوں, لہذا میں نے میرا ان سے وعدہ ہے کہ میں آدھا گھنٹہ پڑھوں گا. اور آپ ایسے گھیر کے مجھے بیٹھے ہیں, میرے تو جانے کا رستہ نہیں ہے. ایک سلوات دیا کرے محمد والا. بھرپور سلوات دیا کرے مولا جی. غدیر کا جشن ہے نا, سوچ تھوڑی دیر کے لیے میدان غدیر میں چلیں. جو آگے چلے گئے انہیں واپس بلاؤ, جو پیچھے رہ گئے ان کا انتظار کرو. اچھا مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ نبی سے آگے گئے کیوں تھے, جو نبی کو بلانے کی ضرورت پڑی. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ علی کی ولایت سننے والے دو طرح کے لوگ ہیں, کچھ وہ ہیں جو علی اللہ نبی سے آگے چلے جاتے ہیں, کچھ وہ ہیں جو نبی سے پیچھے رہتے ہیں. جو نبی سے آگے چلے جاتے ہیں میں انہیں کچھ نام نہیں دے سکتا, لیکن جو نبی سے پیچھے رہتے ہیں انہیں شیعہ کہتے ہیں. فرمایا جو آگے چلے گئے ہیں ان کو آواز دو, اور جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کا انتظار کرو. اور نبی نے جیسے ہی آیت آئی نا بل لے اے میرے رسول, اے صاحب رسالت پہنچاؤ. بلے پورے قرآن میں تبلیغ کا حکم ایک ہی جگہ آیا ہے, وہ ہے ولایت علی. بلے پہنچاؤ,
تبلیغ کرو. ماں انزل الیک ربک، وہ چیز جو تمہارے رب کی طرف سے تم پہ نازل کر دی گئی اسے پہنچا دو. نبی نے فرمایا جو آگے گئے ان کو آواز لگاؤ، پیچھے والوں کا انتظار کرو. اپنی سواری سے اتر کے فرمایا کہ سب اپنی اپنی سواریوں کے پالان اتار دیں. دور جن درختوں کی کچھ شاخیں تھیں کہا شاخیں بھی کاٹ دی جائیں، شاید اس کا سبب یہ کہ کوئی سائے میں جا کر بیٹھ نہ جائے. جو کام تکلیف میں کیا جاتا ہے وہ یادگار ہو جاتا ہے. توجہ کر لی. اس شخص نے پوچھا یا رسول اللہ کیا کہہ کر پکارو جو آگے چلے گئے. فرمایا کہو حی علی خیر العمل. یہ دلیل میں اور مضبوط کر لوں کہ جب ہم نماز جنازہ پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں تو میت جو ہمارے یہاں ہمارے مومن کی میت ہم پڑھاتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں چوتھی تقدیر میں، اللہم انا لا نعلم منہ الا خیرا. یا اللہ اس مرنے والے کے بارے میں ہم کچھ نہیں جانتے سوائے خیر کے. اور اسی تقدیر میں دوسرا جملہ کہتے ہیں اللہم اغفر ہو، یا اللہ اسے معاف کر دے. اگر خیر کے علاوہ کچھ جانتے نہیں ہیں تو پھر یہ گناہوں کی معافی کا مطالبہ کیسا ہے؟ اور کر رہے ہیں ایک ہی تکبیر میں دو طرح کی باتیں. یا اللہ ہم اس کے بارے میں کچھ جانتے ہی نہیں ہے سوائے خیر کے، یا اللہ یہ گناہگار ہے اسے معاف کر دے. تو یہ دو باتیں کیسی ہیں؟ وہ جو پہلی بات ہم کرتے ہیں نا کہ ہم جانتے ہی نہیں ہیں خیر کے بارے میں، خیر سے مراد ہم جانتے ہی نہیں ہیں کہ یہ علی کے علاوہ کسی اور کو مانتا تھا. اللہ مغفر ہو، نماز میں کوتاہی کرتا تھا، روزے میں کوتاہی کرتا تھا، یہ گناہگار ہو جاتا تھا، گناہگار تھا، یا اللہ اسے معاف کرو. اس کے گناہ ایک کا تعلق، پہلے جملے کا تعلق عقیدے سے، اس کا عقیدہ ٹھیک تھا، اس کا کردار کمزور تھا، اللہ معاف کر دے. ہم جانتے ہی نہیں اس کے بارے میں اللہ خیر سوائے خیر کے، اور گناہگار تھا لہذا معاف کر دے. اور فرمایا ایک مرتبہ پیغمبر نے غدیر کے میدان میں خطبہ دینا شروع فرمایا، اور خطبے کے اندر آپ نے پہلے سب سے اقرار دیا کہ میں نے کیا کیا تمہیں پہنچایا ہے. سب نے اقرار دیا کہ آپ نے نماز روزہ حج زکات سب پہنچا دیا. اس کے بعد جب نبی نے یہ اقرار لے لیا اور پھر ایک سوال کیا، بتاؤ الستو اولا من انفسکم، کیا میں تمہارے نفسوں پہ تم سے زیادہ حق نہیں رکھتا؟ اب نبی تمہید مان رہے کہ مولا کہتے کسے، مولا کا مطلب کیا ہے؟ سب نے کہا کہ ہاں آپ ہمارے نفسوں پر، ہمارے اوپر ہم سے زیادہ حق رکھتے ہیں. جب سرکار نے یہ اقرار لے لیا تو مولا علی کو اپنے دونوں ہاتھوں سے اٹھا، ایک ہاتھ سے ایک ہاتھ نہیں پکڑا، پیغمبر نے دونوں ہاتھوں مولا علی کے بازوؤں کو پکڑا اور دونوں ہاتھوں سے اٹھا کے اتنا بلند کیا کہ علی نظر آ رہے ہیں، پیغمبر سائے میں چلے. اور اس کیفیت میں بلند کر کے فرمایا من کنت مولا حاد علی مولا، میں جس جس کا مولا تھا. ترجمہ جلدی نہیں کیا کریں، میں جس جس کا مولا ہوں ترجمہ ٹھیک نہیں ہے، میں جس جس کا مولا تھا. اچھا بغیر دلیل کے تو بات اترے گی، منتقل نہیں ہوگی. ہم کیا کرتے ہیں ترجمہ حدیث قدسی میں، کن تو کندن مخفیا واہبب تو انورف، میں چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ پہچانا جاؤں. تو وہاں کندو کا ترجمہ ہم کرتے ہیں کہ میں چھپا ہوا خزانہ تھا، یہاں ترجمہ کرتے ہیں کہ من کندو مولا، میں مولا جس جس کا مولا ہوں. تو یا وہاں ترجمہ ٹھیک کرے یا یہاں ترجمہ ٹھیک کرے، بڑی نایت آپ کی. وہاں ہم ترجمہ کرتے ہیں کندو کندو مفیا، میں چھپا ہوا خزانہ تھا، تو یہاں ترجمہ کریں کہ میں جس جس کا مولا تھا اب علی اس کا مولا ہے. بڑا وسیع ہو جائے گا میدان مولائیت، اس لیے کہ میرے نبی مکرم آدم کے بھی مولا ہے، نوح کے بھی مولا ہے، ابراہیم کے بھی مولا ہے، جس جس کے نبی مولا ہے وہ اس کا علی مولا ہے. یہ کس الجھن میں پڑے ہوئے کہ علی علیہ السلام بولے یا رضی اللہ بولے، یہ امت کس الجھن میں پڑی ہوئی ہے کہ علی کو رضی اللہ بولے یا کرم اللہ وجہہ الکریم کہے. تم علی کو وہی کہو جو آدم کو بولتے ہو، جو ابراہیم اور نوح علیہ السلام کو بولتے ہو وہی علی کو بھی بولو. اس لیے کہ نبی نے فرمایا دیا من ارادا ینظر الی آدم فی علمہ، جو علم میں آدم کو ان کے علم میں دیکھنا چاہتا ہے، جو آدم کو ان کے علم میں دیکھنا چاہتا ہے، جو نوح کو ان کی ہیبت میں دیکھنا چاہتا ہے، جو ابراہیم کو ان کی خلعت میں دیکھنا چاہتا ہے، جو موسیٰ کو ان کے جلالت میں دیکھنا چاہتا ہے، جو عیسیٰ کو
دیکھنا چاہتا ہے، جو یوسف کو ان کے جمال میں دیکھنا چاہتا ہے، فَلْيَنْظُرْ إِلَى آلِ ابْنَ أَبِي طَالِبٍ، وہ ایک علی کو دیکھ لے، سارے نبیوں کو ایک جگہ دیکھ لے۔ اس کا مولا ہے، من کنت مولا، اپنے دونوں ہاتھوں سے اٹھا کر اور پھر ہاتھا بھی بول دیا، یا رسول اللہ دکھا رہے ہیں علی، یہ کیا کہنے کی ضرورت ہے، یہ علی اس کا مولا ہے، ہاتھا یہ علی اس کا مولا ہے۔ نبی نے اشارہ کر دیا، اٹھا کے دکھا دیا، اشارہ بھی کر دیا، نام بھی لے دیا، شاید اشارہ اس لیے کیا ہو کہ جو جعلی اللہ بنا سکتے ہیں وہ جعلی علی بھی بنا سکتے ہیں، تو میں اشارہ کر کے بتاؤں یہ والا علی ہے۔ اور کہا علی بن مولا، یہ علی اس کا مولا ہے۔ تو قرآن کہتا ہے کہ جب پیغمبر اکرم کو کہا گیا کہ پہنچا دیجیے علی کی ولایت، تو پیغمبر کے ذہن مبارک میں ایک بال برابر خیال تھا کہ علی کی ولایت پہنچاؤں گا تو جھگڑا ہوگا، لڑائی ہوگی، فساد ہوگا، بزدل بیٹھے ہوئے۔ اللہ نے اعلان کیا، اللہ ہو جا سے موقع من الناس، تم پہنچاؤ علی کی ولایت، اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ اب میں یہاں ایک جملہ کہہ دوں نا کہ اللہ نے قاعدہ دے دیا کہ تمہارا کام علی کی محبت عام کرنا ہے، دشمنوں سے بچانا اللہ کا کام ہے۔ لہذا مجھ شیعہ کو بھی یہی قاعدہ ذہن میں رکھنا چاہیے، اگر ہمارے خلاف ایف آئی آر کٹے، اب اگر ہمارے خلاف مہادارائیاں ہوں، اب اگر ہمارے خلاف مہادارائیاں اس ملک میں ہوں، تو ہمیں اس لیے نہیں کرنا چاہیے کہ میرا اور ان کا معاملہ نہیں، اللہ کا اور ان کا معاملہ ہے۔ اللہ نے کہا ہے تو مولا علی کی ولایت کو پہنچاؤ، میں تمہاری مدد کروں گا، اور اللہ ہماری مدد کر رہا ہے، اللہ ہماری مدد کر رہا ہے، روزانہ شیعوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، مولا کے چاہنے والوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ عزیزان گرامی، زور زبردستی عادت مزاج کے مطابق کسی اور کو، کسی کو زیادہ عرصے تک نہیں روکا جا سکتا کہیں۔ میرے مولا علی علیہ السلام کے کلام نہج البلاغہ میں ہزاروں جملے ہیں، کسی کے بڑے نے ان ہزاروں میں سے ایک جملہ بھی ایسا کہا؟ علی علی کی جب بات آتی ہے تو میرٹ کی بات آتی ہے، اہلیت کی بات آتی ہے۔ آج ساری دنیا میرٹ کو تلاش کر رہی ہے، جو اہل ہوگا اسے ملنا چاہیے۔ تم نے کل سقیفہ میں میٹنگ بلا کر اپنی پسند کا فیصلہ کر لیا، لیکن وہ کتنے دن چلا؟ 24 سال۔ تم نے 24 سال اپنی پسند کا فیصلہ کروا لیا، آج تک علی کی حکومت چل رہی ہے، آج تک مولا علی کی حاکمیت ہے، کوئی قابل مقایسہ نہیں ہے میرے مولا کے ساتھ۔ اور خود میرے مولا فرماتے ہیں، خبردار، لا یقاسو بیان محمد من ہذہ الامہ احد، کسی کو بھی اہل بیت کے ساتھ مقایسہ مت کرنا اس امت میں، کوئی اس قابل نہیں ہے جو اہل بیت کے ساتھ اس کا مقابلہ کیا جائے۔ فرمایا، من جرت نعمتہ لا یضوا، خبردار ان لوگوں کو علی کے ساتھ نہ ملاؤ، ان لوگوں کو اہل بیت کے ساتھ نہ ملاؤ جو اہل بیت کی ٹکڑے کھاتے ہو۔ مگر میں نے نہج البلاغہ میں جملہ پڑھا، مولا مولا فرماتے ہیں وہ ہمارے برابر نہیں ہو سکتے جو ہمارے ٹکڑے کھا۔ یہ ساری کائنات اہل بیت کے، آیت اللہ جمالی عملی بڑا حسین جملہ لکھتے ہیں اس جملے کے اوپر، وہ کہتے ہیں، انہوں نے ترجمہ کیا ہے، لا یسوا من جرت نعمتہ، خبردار اسے ہمارے ساتھ ملا کر برابر کھڑا مت کرنا کہ جو ہمارے ٹکڑے کھاتا ہو۔ یہ میرا ترجمہ ہے۔ آیت اللہ جوادی عملی نے فارسی میں جو ترجمہ کیا اس کا، وہ فرماتے ہیں جو ریزہ خوار اہل بیت ہے، ریزہ خوار جو اہل بیت کے ہاتھ، جب آپ روٹی کھاتے ہیں نا تو روٹی کھانے کے درمیان باریک باریک ریزے گر رہے ہوتے ہیں، اگر دسترخوان بچھا ہوا ہو تو کھانے کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ریزے روٹی کے گرے ہوئے ہیں، ساری کائنات اہل بیت کی وہ ریزے کھاتی ہے۔ تھک رہے ہیں آپ حضرات؟
کائنات اہل بیت کے ریزے کھاتی ہے. میں نہیں کہہ رہا مولا علی کہہ رہے ہیں, صلوات ہدیہ کرے نبی اور آلہ. توجہ میری طرف ہے. میرے نبی والا نے اپنے الٹے اور سیدھے ہاتھ سے مولا علی کو بلند نہیں کیا تھا, دونوں ہاتھوں سے بلند کیا تھا. اور فرمائے دونوں ہاتھوں سے. آپ کا یہ ہاتھ سیدھا ہے یا الٹا ہے؟ راوی کہتا ہے کہ میں نے دیکھا امام کاظم سیدھے ہاتھ سے تکیہ لگائے ہوئے الٹے ہاتھ سے کھانا کھا رہے ہیں. راوی کہتا ہے میں پریشان ہوا کہ یہ تو ہمیں کہتے ہیں کہ سیدھے ہاتھ سے کھانا کھاؤ اور خود الٹے ہاتھ سے کھانا کھا رہے ہیں. تو پریشان ہوا, جانا اسے کہیں اور تھا مگر یہ گیا امام صادق کے گھر کی طرف. جب مولا کی گلی میں داخل ہوا تو حضرت کے گھر سے ابو بصیر نکل رہے تھے. ابو بصیر نے سامنے دیکھا, کہا کہ پریشان لگ رہے ہو, چہرہ تمہارا اترا ہوا ہے. کہنے لگا عجیب منظر دیکھ کر آ رہا ہوں, کم سن ہے امام کاظم, ان کے بابا سے پوچھنے جا رہے تھے. میں نے انہیں دیکھا کہ وہ سیدھے ہاتھ سے تکیہ لگائے ہوئے الٹے ہاتھ سے کھانا کھا رہے ہیں. تو ابو بصیر نے کہا اس میں پریشانی کی کیا بات ہے, امام کے دونوں ہاتھ سیدھے ہوتے ہیں. حضرت عبداللہ جوادی آپ نے اللہ کے دو ہاتھوں کا ذکر ہے نا قرآن میں, دسویں جگہ ذکر ہے, کئی آیات ہیں اللہ کے ہاتھ کے اوپر. اور آیات کی تفسیر لکھتے ہوئے کہتے ہیں کہ اہل بیت کے دونوں ہاتھ سیدھے ہیں اور اہل بیت کے دشمنوں کے دونوں ہاتھ الٹے ہیں. دونوں ہاتھوں سے میرے مولا نبی نے مولا جی کو بلند کیا. اور جب یہ اعلان کر دیا تو قرآن کہہ رہا ہے کہ نبی کے ذہن مبارک میں بات تھی کہ کوئی فرق شر پھیلائے گا, فساد کرے گا, اور ایسے ہی ہوا. اس مجمع میں سے ایک شخص نے کھڑے ہو کر کہا کہ اے اللہ کے رسول, یہ اعلان آپ نے اپنی طرف سے کیا ہے یا اللہ کی طرف سے کیا ہے؟ میرے مولا نبی نے فرمایا کہ میں کوئی بات بھی بغیر وحی کے نہیں کرتا, میرا ہر فیصلہ, میری ہر رائے, میرا ہر حکم اللہ کے حکم کے بابت ہوتا ہے. تو کہا اگر یہ اللہ نے آپ کو کہا ہے کہ آپ یہ اعلان کریں کہ آپ کا بھائی علی ہمارا مولا ہے, تو پھر اللہ سے کہیے کہ آسمان سے ایک پتھر نازل ہو جو مجھے مار دے. معلوم یہ ہوا کہ بغض علی ایسی بیماری ہے جس کا علاج موت ہے. جو مجھے ختم کر دے, مجھے ختم کر دے, مجھے مار دے. اب مجھے تو نہیں کہیں میرا خبر ڈھونڈا میں نے کہ نبی نے بدعا کے لیے ہاتھ اٹھائے. علی کے دشمن کے لیے بدعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تھک رہے آپ اور کمائے آپ میرے مولا, علی کے دشمن کے لیے بدعا کی ضرورت نہیں ہے. پیغمبر نے بدعا نہیں کی, مگر کیا ہوا, آسمان سے پتھر نازل ہوا. اور قرآن کہہ رہا ہے سعد سائر بعذاب واقع. اچھا قرآن کی دو آیتیں, ایک آیت میں اللہ کہہ رہا ہے میرے حبیب تم کیونکہ عوام تفیم اس امت میں تم ہو اس لیے ہم عذاب نہیں نازل کریں گے. فائدہ یہ ہے کہ امت محمدیہ پر آسمان سے عذاب نہیں آئے گا, وان تفیم کیونکہ تم ان کے درمیان ہو. قرآن ایک آیت یہ کہہ رہا ہے, قرآن میں دوسری آیت یہ ہے سعد سائر بعذاب واقع, ایک سائر نے عذاب مانگا اور عذاب آیا. یہ آیتوں میں تضاد نہیں ہے. ایک جانب اللہ کہہ رہا ہے کہ نبی تمہارے درمیان ہے, میں اس قوم پر عذاب نازل نہیں کروں گا. ایک جانب سوال کیا گیا تو عذاب آیا. معلوم یہ ہوا کہ استثناء اگر کبھی آتا ہے تو دشمن علی کے لیے آتا ہے. اور بڑی عنایت آپ کی توجہات کی. پیغمبر اکرم سے کہہ رہا ہے کہ پھر آسمان سے عذاب نازل ہو اور وہ مجھے مار دے, ختم کر دے. اور کیا آپ نے خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے ابرہہ کا لشکر آیا تھا, حافیوں کا لشکر. اور جب خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے لشکر آگے بڑھا تو پروردگار عالم نے ہاتھیوں کے مقابلے ہاتھی نہیں بھیجے. اور کہا ہے اگر اللہ ہاتھیوں کے مقابلے ہاتھی بھیجتا تو گویا ہاتھیوں کی طاقت کو اللہ نے تسلیم کر لیا. دشمن کی طاقت کو تسلیم کرنا ہی تو شکست ہے. اللہ نے ہاتھیوں کے مقابل ہاتھی نہیں بھیجا, ہاتھیوں کے مقابل ضعیف و ناتوان چھوٹا سا پرندہ بھیجا. وہ جانوروں میں بڑا جانور, یہ پرندوں میں سب سے کمزور پرندہ. اللہ کے کام بھی بڑے نرالے. یہ اپنے نبی کو جب بچاتا ہے تو مکڑی کا جالہ بنواتا. انتہائی انتہائی
ہیرا کے گار سور کے دروازے پر مکڑی کا جالا تنا ہوا ہے جی, یہ دروازے تک ڈھونڈتے ہوئے آئے قدم شناس لوگ. ایک مرتبہ ڈھونڈتے ہوئے غار کے دہانے تک پہنچے, پیر بتا رہے ہیں کہ یہ دونوں اندر گئے, مگر آگے جالا تنا ہوا ہے. جالا ایک لمحے میں تو نہیں بنتا, یہ تو اتنا بڑا جالا دہن کے اوپر جو جالا بنا ہوا ہے اس سے تو کافی ٹائم لگے گا. کھڑے ہو گئے, کہنے لگے پیر بتا رہے ہیں کہ یہ اندر گئے ہیں, جالا بتا رہا ہے یہ اندر نہیں ہے. میں جملہ کہوں, میرے پیغمبر میرے نبی بستر پر تھے یا نہیں؟ بھائی ہاں ہوں, میں بات کریں, پیغمبر بستر پر نہیں ہے, علی کو لٹا کر اللہ اہتمام کر رہے ہیں. پیغمبر غار میں ہے, اللہ جالا تنوا کر اہتمام کر رہا ہے نہیں ہے. اللہ تقیہ کرے تو جائے, سلوات پڑھے محمد و آل محمد. غور فرمایا, خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے ابراہ کا لشکر ہاتھیوں کا لشکر ہے, اور اللہ نے ہاتھیوں کے مقابل ہاتھی نہیں پرندے کے چھوٹے چھوٹے پرندے, معمولی سے آپ کی مٹھی میں آ جائے اتنا چھوٹا پرندہ, چڑیا سے بھی چھوٹا ہوتا ہے, اس کی چونچ کتنی بڑی ہوگی, چونچ میں کنگن کتنا بڑا ہوگا. قرآن کی آیت ہے, لہذا مجھے اور آپ کو غور تو کرنا ہے نا قرآن پہ. اور ادھر ہاتھیوں کی کھال کتنی موٹی ہے, یہ کنکر کتنا باریک ہے, وہ کھال کتنی موٹی ہے, کیا کرے گا کنکر. خبردار یہ اندر کہاں جائے کہ یہ میں جو 5 روپے امام حسین کے نیاز میں دے رہا ہوں اس کا کیا فائدہ ہے. اللہ کی خاطر کام کیا جاتا ہے تو یہ نہیں دیکھا جاتا کہ موٹا ہے چھوٹا ہے, جو جس کی توفیق ہے اتنا کرے گا, جو جس کا کام ہے اتنا ہی کرے گا, جس کی حیثیت ہے اتنا ہی کرے گا. ہاتھی خانہ کعبہ گرا دے رہے, دیکھتے ہیں ان میں طاقت زیادہ ہے, یہ وہ چھوٹا سا پرندہ جس کی چونچ بھی اتنی سی ہے, کنکر بھی اتنا سا ہے, اس میں طاقت زیادہ ہے. معلوم یہ ہوا کہ جو اللہ سے جڑے ہوئے ہوں, چھوٹے ہوں تو بڑے ہو جاتے ہیں, جن کا اللہ سے کوئی تعلق نہ ہو وہ لمبے چوڑے بھی ہوں تو کچھ نہیں ہوتے. میں ایک قدم اٹھاتا ہوں, یہ 10 قدم آگے چلے جاتا ہوں. ابراہ کا لشکر, ہاتھیوں کا لشکر گرانے کے لیے اللہ نے پرندے بھیجے. اچھا جب وہ پرندے آئے, لاکھوں کی تعداد میں وہ پرندے آئے, اور ان کے چونچوں میں چھوٹے چھوٹے دانے تھے, کنکریاں تھیں, انہوں نے کنکریاں برسانا شروع کی. قرآن کہہ رہا ہے وارث والا الہم طیرا نبابیل, وہر صلاح علیہبیل, اور ہم نے پرندہ بھیجا کہ جو اب ابیل کی صورت میں تھا, تو وہ جو کنکر چھوڑ رہے تھے وہ ہاتھیوں میں برس رہے تھے. ایک وقت میں لاکھوں کنکر جب ہاتھی پہ پڑ رہا تھا تو ہاتھی زخمی ہو رہے تھے, اپنے اپنے سواروں کو گرا رہے تھے اور بھاگنے پہ مجبور ہو رہے تھے. میں آپ سے پوچھتا ہوں, کوئی ایک کنکر ہٹا گیا؟ ہر کنکر وہ پرندہ پھینکتا تھا, وہ کنکر جا کر اسی پہ لگتا تھا, کوئی زمین میں ہٹا نہیں ہوتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ارسل علیہم, یہ بھیجا ہوا ہے رسول. اگر بھیجا ہوا پرندہ بھی ہو تو غلطی نہیں کرتا. بھیجا ہوا رسول غلطی کیسے کرے گا, بھیجا ہوا امام غلطی کیسے کرے گا. اور فرمایا کوئی کنکر خطا نہیں گیا, سارے پرندوں نے اپنے کنکر چھوڑے اور ہاتھی زخمی ہو کے بھاگنے لگے. ایک مرتبہ جبریل, میرے معصوم امام فرماتے ہیں حدیث, امام رضا کی حدیث ہے, میرے ایک مرتبہ جبریل آئے اور پرندوں سے خطاب کر کے ایک پرندے کو مخاطب کیا, تم اپنی چونچ میں دبے ہوئے کنکر کو نہیں پھینکو گے. وہ وہاں اڑتا رہا, اس نے پوچھا جبریل اس کنکر کا کیا کروں, کہ سامنے ایک پہاڑ ہے اس میں حوصلہ بناؤ اور آنے آنے آئندہ آنے والی وہی کا انتظار کرو. پتھر نازل ہو اور مجھے مار دے. جبریل نے اس پرندے کو مخاطب کیا, اب وقت آیا ہے پتھر مارنے کا.
کے سر پہ گرا اور اسے ختم کر کے چلا گیا. اللہ نے ایسا ڈرایا ہے علی کے دشمنوں کو, خبردار علی کے خلاف بات کرنے سے پہلے سمجھ لینا کہ آسمان کے پتھر تیار ہیں. اور ایسا ہوا ہے, میں نے بڑے بڑے پاکستان میں بھی ایسے دیکھے ہیں جنہوں نے بدتمیزیاں کی, تو آج منو مٹی کے نیچے کیڑے مکوڑوں کا گوشت بنے ہوئے ہیں, شکار ہوئے ہوئے ہیں. سندھ میں ایک دہشت گرد تھا, پلاٹ کے جھگڑے میں مارا گیا. وہ کہتا تھا کہ میں جلوس روڈوں پہ بند کرواؤں گا, جو باہر جلوس نکلتے ہیں وہ آدمی انہیں بند کرواؤں گا. وہ منو مٹی کے نیچے جہنم کے کون سے طبقے میں ہے, مگر جلوس آج بھی نکل رہے ہیں. تیاری ہے اور بھرپور انداز سے ایام اعظم کی تیاری ہے, ہر سال سے زیادہ عزاداری ہوگی. پچھلے سال اگر میں نے 100 روپے خرچ کیے تھے تو اس سال میں انشاءاللہ 200 روپے خرچ کروں گا, اور کسی طور پر بھی امام حسین کی عزاداری سے کوئی سمجھوتا نہیں ہے. یہ ہماری جان, ہمارے مال, ہماری اولاد, ہمارے ماں باپ, اس پہ قربان. اور میں آپ کے توسل سے پنجاب حکومت کے لیے جملہ کہوں گا, خاص طور پر پنجاب حکومت نے پچھلے سال 500 FIRs ہمارے اوپر کاٹی, تو میں ان سے ایک جملہ کہوں گا, توجہ چاہوں گا کہ وہ جو FIRs تم نے ہمارے خلاف کاٹی تھی انہیں واپس لو, ورنہ یہ تمہارے گلے کا دور. حکومت فوجی ہو یا جمہوری ہو, ہم آزاداری سے ایک انچ بھی پیچھے نہیں آئیں گے. ہر سال سے زیادہ اہتمام کے ساتھ آزاداری ہوگی, اور امام حسین کو راضی کرنے کا سامان ہوگا. کالے کپڑے بنائے جا رہے ہیں, نوحوں کی تیاری ہو رہی ہے, طرزیں بنائی جا رہی ہیں, امام بارگاہوں میں رنگ روغن ہو رہا ہے, اس لیے کہ زہرا کے لال کا پرسہ ہو رہا ہے. غدیر کا اور کربلا کا بڑا گہرا تعلق ہے, غدیر کا اور کربلا کا بڑا گہرا تعلق ہے. ہم کیا کریں کہ اہل بیت کی خوشی میں بھی گریا ہے, اہل بیت کی خوشی میں بھی گریا ہے, غدیر کا اور کربلا کا بڑا گہرا تعلق ہے. اگر غدیر کو بھلایا نہ گیا ہوتا تو کربلا بابا غدیر کو بھلانے کا نتیجہ ہے کربلا. اس لیے ہم نہ غدیر کو بھلاتے ہیں نہ کربلا کو بھلاتے ہیں. غدیر عوام کی کربلا تھی, اور کربلا خواص کی غدیر تھی. کربلا خواص کی غدیر تھی اور غدیر عوام کی کربلا تھی. غدیر یعنی وفاداری, کربلا یعنی فداکاری. جنہوں نے غدیر میں علی کو تنہا چھوڑ دیا وہ ان کی کربلا تھی, اور جنہوں نے کربلا میں حسین کو تنہا نہیں چھوڑا وہ ان کی غدیر تھی. جنہوں نے کربلا میں حسین کو اکیلا نہیں چھوڑا وہ ان کی غدیر تھی. حبیب ابن مظاہر کی غدیر تو کربلا ہے جب وفاداری کا موقع مل رہا ہے, لہذا بھرپور انداز سے عزاداری ہوگی. اور اس بات کا خیال رہے کہ ہمیں کسی کو راضی نہیں کرنا سوائے فاطمہ کے اللہ, سیدہ اللہ کو راضی کرنا ہے. ہماری
بات کا خیال رہے کہ باوضو جانا ہے جس فرش پر فاطمہ بیٹھتی ہوں، جس فرش پہ رسول اللہ آ جاتے ہیں، اس فرش پہ بغیر وضو کے نہیں جاؤں گا، بغیر طہارت کے نہیں جاؤں گا۔ شہاب الدین دوری کہتے ہیں کہ میں نے واقعہ کربلا کے بعد، یہ روایت سن لیجیے، میں آپ سے زیادہ چاہ رہا ہوں، شہاب الدین دوری کہتے ہیں کہ میں نے واقعہ کربلا کے بعد امام سجاد سے ایک دن جا کے کہا میری بیٹے کی شادی ہے، میرے بیٹے کی شادی ہے، اس میں شرکت فرمائیے۔ تو امام نے ایک لمبا سانس لیا اور امام کی آنکھوں میں آنسو آئے، فرمائے کربلا کے بعد ہم نے کسی خوشی میں کربلا کے بعد ہم نے کسی خوشی میں شرکت نہیں کی۔ شہاب الدین دوہری کہتے میں الٹے پیر واپس ہوا۔ کچھ دیر کے بعد پھر امام کی خدمت میں نے جا کے کہا مولا میں نے اپنے بیٹے کی شادی سے پہلے آپ کے بابا حسین کے مرثیے کا اہتمام کیا، پہلے مجلس ہوگی پھر میرے بیٹے کی شادی ہوگی۔ امام نے فرمایا اب ہم ضرور آئیں گے، ہم مجلس میں شریک ہونے آئیں گے، تمہارے بیٹے کی شادی میں بھی شریک ہوں۔ شہاب الدین کہتے ہیں کہ میں نے فرز تک کو کرسی دی، فرز تک اس وقت کا شاعر ہے، امام کو مسند پر بٹھایا، بلندی پر بٹھایا، ایک ایسی جگہ کے جہاں تکیہ لگا کر امام کو بٹھایا، فرز تک نے مرثیہ پڑھنا شروع کیا، مرثیہ کے درمیان گریہ ہونے لگا، میں بھی اپنی گردن جھکا کے حسین پہ رو رہا تھا۔ ایک مرتبہ فرز تک کا مرثیہ مکمل ہوا تو میں نے پہلی مرتبہ پہلی نگاہ ادھر دوڑائی جہاں امام بیٹھے تھے، تو میں نے کیا دیکھا، امام اپنی جگہ نہیں ہے۔ مجھے پریشانی ہوئی کہ امام کہاں چلے گئے، میں نے مجمع میں امام کو ڈھونڈنا شروع کیا تو کیا دیکھا، جہاں نالے نے جوتیاں اترے ہوئے، میرے مولا وہاں بیٹھے ہوئے۔ میں نے جا کر مولا سے کہا مولا میں نے تو آپ کو وہاں بٹھایا تھا، پر من لگے تمہیں نہیں پتا اس مجلس میں کون آیا ہوا، اس مجلس میں رسول اللہ آئے ہوئے ہیں، اس مجلس میں میری دادی زہرا آئی ہوئی ہے، مجھ پڑھنے والے کو بھی بیوی کو راضی رکھنا ہوگا، آپ سننے والوں کو بھی بیوی کو راضی رکھنا ہوگا۔ حسین کی ماں دکھیا بہت ہے، حسین کی ماں دکھیا بہت ہے، ان کے غموں کا مداوع یہی آنسو ہے، یہی کہ یا اللہ انہیں آواز